بم بم بولے بم بولے بم بولے بم بولے بم بولے جاي بولے جی کی جاي بولے کی جاي بولے کی اے ڈاؤن ہو گیا بولا اپنا جاي بولے کی جاي بولے کی اتل بھیا جاي بولے بنا دو جا جاي بولكي جاي بولكي بڑا مزا آ رہا ہے ماں تو ادھر کو چلو بڑو آجو جو بڑے گی آه